अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आपकी मेज़बान मोना खान आपके शो रियल पाकिस्तानी के साथ। जी नाज़रीन, आज के हमारे रियल पाकिस्तानी फिल्म मेकर, प्रोड्यूसर, बेहतरीन उस्ताद और आई मस्ट से सोशल वर्कर भी हैं। और इनकी बहुत ही आला और ख़ास बात ये है नाज़रीन कि हम हमेशा अपने कल्चर की बात करते हैं। ही ऑलवेज सपोर्ट एंड प्रमोट बलोची कल्चर। स्पेशली इसके लिए उन्होंने पहली बलोची फिल्म उन्होंने रिलीज़ भी की, प्रोड्यूस भी की, उसको कैप्री सिनेमा में हम सब ने देखा। पहली फिल्म उनकी दोदा थी, फिर अभी रिसेंटली इनकी फिल्म दलदल भी रिलीज़ हुई जो कि बलोची ज़बान में थी, जो कि इतना आसान नहीं था। और इसके साथ-साथ ना सिर्फ ये कि ये पहले पाकिस्तानी हैं जो कि कार्टून को बलोची ज़बान में डब करते हैं और ख़ुद भी उस्ताद भी हैं। जहाँ लगता है कि बच्चों को एजुकेशन की, कोचिंग की ज़रूरत है, वो हमेशा हमारे बच्चों के लिए मौजूद होते हैं। तो आज के हमारे रियल पाकिस्तानी वन एंड ओनली हबीब हसन हमारे साथ मौजूद होंगे। आइए उनसे बात करते हैं और मुलाकात करते हैं। अच्छा, मुझे इतना अच्छा लगा जब हमें पता चला है कि आप जो है अपने हमारे ही कल्चर को, बलोच कल्चर को इतना प्रमोट कर रहे हैं फिल्मों के तवज्जुह से। और अभी आपने जो है एक फिल्म दलदल भी रिलीज़ की है, उससे पहले भी आप कई फिल्मों पे काम कर चुके हैं। तो मुझे ये जानना है, क्योंकि इस सिचुएशन में, सिनेरियो में जहाँ फिल्म इंडस्ट्री वैसे ही इतनी मुश्किल से गुजर रही है, इतने मुश्किल लम्हात से, और वहाँ पे आपने एक यूनिक चीज़ अपने कल्चर को प्रमोट करने के लिए इतना बड़ा रिस्क लिया है। कैसे, कब शुरुआत की, क्या सोच थी, क्या वजह थी? मैं बुनियादी तौर पर बलोच हूँ, तो मुझे अपने कल्चर से बहुत प्यार है। आप देखेंगे इस ज़माने में तो वही कल्चर, वही ज़बान, वही चीज़ें चल सकती हैं जिसको मीडिया में बहुत फ़रोग़ हो। तो आज से कोई 25-30 साल पहले हमने ये काम शुरू किया था वीडियो की सूरत में। हमारे पास कोई सरमाया तो था नहीं, हमने वीडियो फ़िल्में बनाई। फिर हमने अपने बच्चों को ज़बान संभालने के लिए कार्टून फ़िल्मों को बलोची में डब करना शुरू किया। अच्छा, वेरी नाइस। हाँ, ये एक बहुत अच्छा तजर्बा था। ये तजर्बा यहाँ से फिर बैरून मुल्क तक चला गया। जहाँ जहाँ बलोच थे वो हमसे वो फ़िल्में सीडी की सूरत में मंगाते थे और वो अपने बच्चों को देते थे कि देखो, ताकि उनकी ज़बान, यूरोप में भी बलोची ज़बान को बरकरार रखना घर में उनके लिए मसला था। तो ये चीज़ बहुत अच्छी चली हमारी। फिर हमने जो वीडियो फ़िल्में बनाई, ख़ास तौर पर 2-4 ऐसी फ़िल्में थी जो वर्ल्ड वाइड हमारे बलोचों ने देखी, वीडियो वाली फ़िल्में थी। तो वो दुबई कसी नबई और इस तरह की फ़िल्में थी। तो उस वक्त हमारे सारे फ़नकार जितने भी थे यहाँ, उनके ज़हन में एक चीज़ थी कि यार हम लोग सिनेमा तक क्यों नहीं पहुँच रहे। हालांकि इससे पहले अनवर इकबाल साहब मरहूम ने एक फ़िल्म बनाई थी, लेकिन वो फ़िल्म सिनेमा में नहीं लग सकी, ब्लैक एंड वाइट के ज़माने की थी, अमल मागंज के नाम से। तो फिर अभी हमारे एक आदिल साहब हैं, वो हमारे भांजे भी होते हैं, उन्होंने कहा कि मैं एक फ़िल्म बनाना चाहता हूँ बलोची में, तो उसको हम सिनेमा के लिए बनाएंगे और सिनेमा में रिलीज़ करेंगे। तो मैंने कहा बिस्मिल्लाह करो, जो मुझसे हो सकेगा हम करेंगे। तो हम सब लोगों ने मिलकर वो गुर्बत की हालत में, कम वसाइल में वो एक फ़िल्म हमने बनाई। और अल्लाह का शुक्र है, वो फ़िल्म फर्स्ट बलोची फ़िल्म है जो कैप्री सिनेमा में लगी और उसका पहला शो बिल्कुल हाउसफुल था। 900 के 900 सीटें सारी भरी हुई थी। लेकिन उसके बाद आपको पता है इस वक्त पाकिस्तानी फ़िल्मों का या पाकिस्तानी सिनेमा का क्या हाल है, तो उसकी वजह से लोग सिनेमा में नहीं आते, लोग फ़िल्में नहीं देखते, फ़िल्मों के शायद लोगों को उस मयार की चीज़ें नहीं मिल रही। ऐसा ही है। तो इस वजह से बहरहाल हमने वो फर्स्ट कोशिश की सिर्फ अपने कल्चर, अपनी ज़बान को बरकरार रखने के लिए कि भाई हम भी दुनिया की दौड़ में शामिल हो जाएं, एक बलोची फ़िल्म भी सिनेमा में लगे, हम भी उसमें आ जाएं। और अल्लाह का शुक्र है हमारा नाम आ गया। उसके बाद हमारे लियारी के कुछ नौजवानों ने एक और फ़िल्म बनाने का अंदिया दिया, तो हमने उनके साथ भी हाथ मिलाया और फिर वो एक उर्दू एक्शन फ़िल्म दलदल के नाम से बनी। वो हमारे समाज के हवाले से था, तो वो फ़िल्म भी हमने बनाई, वो भी हमने रिलीज़ की। उसके हमने 6 शो आर्ट्स काउंसिल में रख के उन्होंने आपके अहमद शाह साहब के हम मशकूर हैं, उन्होंने वहाँ हमें जगह दी। फिर रेनो सिनेमा में हमने उसके पूरे एक हफ़्ते तक उसके शो रखे। तो इस तरह से ये सारी चीज़ें हुई। फिल्म है जो इस तरह से बलोची ज़बान में करके और इसको सिनेमा तक लेके गए। तो इतना लेट मरला क्यों? मतलब लोग, फिल्में तो बहुत पहले से पाकिस्तान में बनती हैं, तो ये क्या वजह रही है? इसकी बुनियादी वजह ये थी कि हमारे जो बलूच कम्युनिटी है वो इस बात को बहुत वो महसूस करते हैं, इज़्ज़त का मसला बनाते हैं कि जी फ़िल्मों में औरत का होना, फिर हमारी लड़कियों का, वो बहुत ज़्यादा इसको इज़्ज़त का मसला बनाते हैं कि लड़कियां, फिर जैसे हमारी फ़िल्मों में होता है वो कल्चर में तो नहीं होता, लेकिन फ़िल्मों में होता है। जैसे पंजाबी फ़िल्में थी, पश्तो फ़िल्में थी, एयरमैन जो है वो
वो खेतों में नाच रही है और सड़कों पे गाड़ी के ऊपर खड़ी होकर नाच रही है। तो इस चीज़ को देखते हुए हमारे लोगों ने शुरू में बहुत रेजिस्ट किया था। जैसे अनवर इकबाल साहब की फ़िल्म थी, तो उस वक्त भी लोगों ने कहा था कि ये फ़िल्म नहीं चलेगी, और उसको चलने नहीं दिया। तो एक काफ़ी अरसे तक ये चीज़ रही लोगों में। हमारे जो हमसे पहले वाली नस्ल थी, तो उनके जहन में ये था कि ये हम इस कल्चर में जाके अपने आप को ख़राब करेंगे। तो इस वजह से ये फ़िल्में हमें बहुत लेट हमें जाके इसका रिस्पॉन्स मिला। और यकीन करें कि हमने ये एक तरह का रिस्क लिया था। ये जो पहली फ़िल्म थी, ये भी एक तरह का रिस्क था कि पता नहीं लोग इसको किस तरह से करने देंगे, नहीं देंगे, चलने देंगे, नहीं लेंगे, लेकिन वो चल गई। लोगों ने उसको तो उसमें एप्रिशिएट किया। खवातीन थी काम करने वाली क्या? खवातीन तो पहले भी बहुत ज़्यादा थी, लेकिन कोई डर के मारे आगे नहीं आ रही थी। तो इस फ़िल्म में हमने, ये जो हमारे डायरेक्टर साहब थे, उन्होंने अपनी फैमिली की लड़कियों को, अपनी बहन को, अपनी और ज़ौजा को, और इस तरह के तीसरे लड़की को इसमें इस्तेमाल, हालांकि इतना किरदार भी नहीं रखा उसके लिए, लेकिन उनसे ही काम लिया, ताकि ये ना हो कि जी और दूसरे की लड़कियों को, दूसरे घरों की लड़कियों को ख़राब कर रहे हैं। लड़कियां जो काम करना चाहती हैं आपकी फिल्म में, क्योंकि आप बता रहे थे कि आपका एक और प्रोजेक्ट है पाइपलाइन में, तो आप यकीनन कह सकते हैं कि जिनमें टैलेंट है, जो काम करना चाहती हैं, तो वो आप उन्हें प्लीज़ आप कह सकते हैं कि नहीं, आए ऑडिशन दें, ताकि जो सही वाला टैलेंट है उनको मौका मिल सके आपकी फिल्म में काम करने का। चैनल था बलोची वश न्यूज़ के नाम से, उसमें भी बहुत सारी लड़कियों ने जाके काम किया है। लड़कियां तो बहुत हैं, अब काम भी करना चाहती हैं, और आजकल उनके गाने और ये भी सारे आपको नज़र आएंगे। तो वीडियोस छोटी छोटी बनाते हैं, काम करते हैं, मौजूद हैं। और अगर हमने कोई बड़ा वो काम किया तो इंशाल्लाह हमें वो सपोर्ट मिलेगा। लेकिन बड़े काम के लिए अगर आप इस तरह से लोगों को अपने साथ यूज़ करेंगे, लेंगे काम के लिए, तो सबको महसूस होगा कि हमें बहुत ज़्यादा पैसा मिलेगा। फिल्म का नाम सुन के लोगों के जहन में आता है इसमें बहुत पैसा है। तो इस वक्त हम तो इस हालत में नहीं, हम तो बहुत नॉमिनल टाइप से चल रहे हैं। तो ज़्यादातर जो हमारे साथ लोगों ने काम किया, उन्होंने हमसे पैसे नहीं लिए, उन्होंने बस जज्बा बलोचियत में काम किया। फ़नकार हमारे पास बहुत अच्छे हैं, लेकिन बेचारों के पास अर्निंग नहीं है ऐसी। सियासत में पार्टिसिपेट खुद भी करते रहते हैं, आप तो खुद लोगों की आवाज़ है, तो आपने नहीं कोशिश की कि अपनी पार्टी से बात करें या गवर्नमेंट ऑफ बलोचिस्तान से आप बात करें कि भाई इसको करें? अभी हम प्यार मोहब्बत की बातें करते हैं, अमन की बातें करते हैं, फिल्म इंडस्ट्री के तवज्जुह से हम ये सारे काम कर सकते हैं। देखें, उनको भी तो नज़र आ रहा है ना, हमने कोई चोरी छुपके तो काम नहीं किया, ये हमारी चीज़ें सबके सामने हैं। हमने पहले भी कोशिश की थी, बलोच डे के हवाले से भी हमने अपने कल्चर को प्रमोट करने की कोशिश की थी। तो उस वक्त भी हमने काफ़ी जगह रुजू किया। हमने बलूचिस्तान गवर्नमेंट से भी रुजू किया था कि जी हमारी मदद करें, अगर इसमें कहीं कोई ठंडी हवा का झोंका है, कोई फिल्म है, कोई ड्रामा है, कोई इस तरह की चीज़ है जो लोगों के जहनों को थोड़ा सा तक़वियत दे, उसके हवाले से गवर्नमेंट के पास, और गवर्नमेंट चाहे वो गवर्नमेंट सिंध हो, चाहे गवर्नमेंट बलूचिस्तान हो, चाहे गवर्नमेंट पाकिस्तान हो, हम देखते नहीं है कि वो इस शोबे में उनकी दिलचस्पी हो, हालांकि होनी चाहिए। तो मुझे बताएं, जब इसकी रिकॉर्डिंग्स होती हैं, जब आप शूट्स पे जाते हैं, तो लोकेशन कौन सी होती है? बलूचिस्तान की, कराची की, कहाँ की, लियारी की, किस जगह की होती हैं आप प्रेफर करते हैं जब अगर आपकी रिकॉर्डिंग्स होती हैं? ज़्यादातर हमारी रिकॉर्डिंग्स अमूमन हमने गडानी में की है, बलूचिस्तान में। अपनी फ़िल्म की पूरी शूटिंग 1 महीने के लिए हम गडानी बीच पर थे, और इसके अलावा मलीर में जो खेतों के जो सारा सीनरी होता है, वहाँ मलीर में हमने इसको यूटिलाइज़ किया है। और फिर यहाँ शहर में लियारी में भी हमने काफ़ी जगह इसका वो किया। लियारी यूनिवर्सिटी है, लियारी मेडिकल कॉलेज बन रहा था, फिर यहाँ के कब्रस्तान हैं, इस तरह की चीज़ें हैं। कोशिश ये कि हम अपनी उस तरह के, फिर हमारे एक दो दोस्त थे जिनके डिफेंस में बंगले थे, उनसे हमने आरियतन वो लिया कि जी हमें शूटिंग करने की इजाज़त दी है। मैं उनका भी बहुत मशकूर हूँ, उन्होंने हमारे साथ बहुत वो किया, बल्कि हमें हमारे फ़नकारों को खाना भी उन्होंने खिलाया 2 टाइम का। तो इस तरह हमने ये फिल्म बनाई है। तो डेफिनेटली फंड्स तो आपको चाहिए, और आपकी एक बड़ी सुपर डुपर हिट दुबई वाली थी, अगर आप मुझे बता दें उस फिल्म का नाम, जो आप बलोच। दुबई कस्सी न भई। हाँ, इसका मतलब क्या मतलब है? दुबई किसी का ना हुआ। अच्छा, चलो, दुबई किसी का नहीं है। तो इसमें आप मुझे ये बताएं कि इस कोई, आप कह रहे थे कि इस पे में हम लोग दोबारा से काम कर रहे हैं, तो फिर कैसे काम होगा? क्योंकि फंड्स नहीं होंगे, वसाइल नहीं होंगे, तो किस तरह से अपने शौक को, इस पैशन को फिर आप कंटिन्यू करेंगे आप? तो आप देखें ना, हमारे पास अल्लाह का दिया सब कुछ है, फ़नकार हैं,
رائٹرز ہیں, شاعر ہیں, ڈائریکٹر ہیں, ہر چیز ہے ہمارے پاس, لوکیشنز بھی ہمیں تقریباً فری میں دستیاب ہیں. لیکن سب سے بڑی بدقسمتی یہ کہ ہمارے پاس سرمایہ نہیں, ایسا ہی ہے. اور یہ نہیں کہ ہمارے لوگوں کے پاس سرمایہ نہیں ہے, اور یہ بھی نہیں کہ ہماری گورنمنٹ کے پاس اس ضمن میں سرمایہ نہیں. گورنمنٹ میں بھی ایک وزیر تک رکھا ہوا ہے ہر کسی نے, فیڈرل نے بھی رکھا ہوگا, اور یہاں ہوتے ہیں فنڈز ہوتے ہیں, ان کے پاس فنڈز ہیں. تو ہم نے ان سے اپنے منسٹر صاحب سے اس وقت بھی اپیل کی تھی کہ ہماری فلم لگ رہی ہے, ہمیں سپورٹ کریں. انہوں نے وعدہ تو کیا, لیکن اس کے بعد شاید کوئی اور مسئلہ آ گیا تھا تو انہوں نے ہماری مدد نہیں کی. اگر ہماری مدد گورنمنٹ کرے تو ہم ایسی چیزیں, ایسی تخلیق کر سکتے ہیں. اس وقت ظاہر ہے اس وقت تو ہمارے پاس سینما نہیں ہے, تو میں نے ابھی ایک یوٹیوب چینل کھولا ہے, میں نے اس کے ذریعے سے اپنی چیزوں کو آگے بڑھانے کی کوشش کر رہا ہوں. لیکن ظاہر ہے سرمایہ وہاں بھی چاہیے. سارا دن آپ نے فلمیں بنانی ہے, ویڈیوز بنانے ہیں, ساری چیزیں, لوگوں کو کسی نہ کسی حوالے سے تو انگیج کرنا ہے. تو مجھے یہ بتائیں, اب جو جتنی آپ نے فلم بنائی ہے تو کتنے ٹائم, کتنی ڈیوریشن میں مکمل کر لیتے ہیں؟ آپ کی ریکارڈنگ سب مکمل ہو جاتی ہیں اور پھر آپ اسے ڈیفینیٹلی نیکسٹ فیز میں آپ لانچ بھی کرتے ہیں, تو کتنا ٹائم لگ جاتا ہے؟ دیکھیں, پیسوں کی وجہ سے ہمارے پاس جتنا بڑا مسئلہ ہوا تھا, باقی اور کوئی مسئلہ نہیں تھا, پیسے نہ ہونے کی وجہ سے ہم تھوڑے تھوڑے کر کے اس کو آگے بڑھاتے رہے. آپ تو اپنی انویسٹمنٹ بھی اسی میں ڈال دیتے ہوں گے اپنے سب کچھ. یہ سمجھے ہماری جیب خرچ اس میں چلی جاتی ہے, جس کو جو ہم نے اپنے اوپر استعمال کرنا تھا وہ اپنے شوق پہ استعمال کرتے ہیں, اپنے کلچر, اپنی زبان کی ترویج کے لیے استعمال کرتے ہیں. بہت مشکل کام ہے, 3 سال 4 سال لگ جاتے ہیں اس کام میں, ایک فلم کو بنانے میں. اس کی ہمارے پاس اور کوئی وجہ نہیں, ہمارے پاس ساری چیزیں موجود ہیں, ہم 6 مہینے میں بھی ایک فلم کمپلیٹ کر سکتے ہیں. لیکن ہمارے پاس چونکہ وسائل نہیں ہیں, سرمایہ نہیں ہے, تو اس وجہ سے بہت دشواری ہوتی ہے. تو آپ تو لیاری کی بھی آواز ہیں, تو پھر تو وہاں کے مسائل کو بھی بڑے بہترین طریقے سے سمجھتے ہوں گے. اور میں نے یہ دیکھا کہ آپ کا سادہ تر دھیان ایجوکیشن کی طرف بھی بہت زیادہ ہے, اور آپ سمجھتے ہیں کہ اگر بچوں کو تعلیم سے آراستہ کر لیا جائے تو یہ لیاری بہت ڈیولپڈ ہو سکتا ہے. کیا کہیں گے آپ؟ بالکل جی, ہم نے اس پہ پہلے بھی بہت کام کیا. پھر ہمارے کچھ, میں زرداری صاحب کا بہت مشکور ہوں, انہوں نے 2008 کے بعد جو گورنمنٹ بنی تو اس نے لیاری میں ایک میڈیکل کالج دیا, ایک یونیورسٹی دی, پھر لڑکے اور لڑکیوں کے لیے 2 کالجز بنائے. تو اس سے ایک, جس وقت ہم لوگ کام شروع کر چکے تھے اس وقت ایجوکیشن کو بہتر کرنے کے لیے, تو یہ چیزیں جب سامنے آئیں نا تو پھر ہمارے بچوں میں جوش بڑھا کہ اب تو میڈیکل کالج گھر کے پاس آ گیا. تو بچوں نے شوق سے پڑھنا شروع کر دیا. یونیورسٹی ہمارے گھر کے پاس آ گئی, واکنگ ڈسٹینس پہ. تو ہمارے بچیوں نے خاص طور پر اس میں بہت, ہماری بچیاں اس میں پڑھ لکھ کر نکل رہی ہیں, اور وہ یقین کریں اس وقت وہ اوپن مارکیٹ میں جاب لے رہی ہیں. پہلے وہ ایک طرح سے ہمیں منت کرتی تھی, اس کو منت کرتی تھی کوئی جاب دلا دو. اب ہماری بچیاں بینکوں میں اچھے جاب لے رہے ہیں, اچھے فائنینشیل اداروں میں جا رہی ہیں. تو اس سے یہ فائدہ ہوا ہے. تو سندھ گورنمنٹ کا میں مشکور ہوں, زرداری صاحب کا خاص طور پر, چیئرمین بلاول صاحب کا, کہ انہوں نے ہمیں یہ چیزیں لیاری میں مہیا کی. تو ابھی بھی ہیں آپ کی اسی طرح سے کنٹریبیوشن یا ٹائم نکال کے سیاست کو دینا, یہ لوگوں کے لیے کام کرنا, تو اس طرح سے رہتا ہے آپ کے پھر کوارڈینیشن اپنے پارٹی اور دیگر لوگوں کے ساتھ؟ بالکل جی, وہ تو ایک طرح کا ہمارا ایک پیشن ہے نا, سیاست خدمت کے لیے, اپنے لوگوں کے لیے. ہمیں اندازہ ہے کہ باہر سے کوئی نہیں آئے گا, کوئی ہمیں اوپر سے آ کے کوئی اوتار ہمارے لیے نہیں اترے گا. ظاہر ہے ہمیں اللہ نے صلاحیت دی ہے, تھوڑا بہت علم دیا ہے, تو اس کو ہم بانٹیں, اپنے لوگوں کے بہتری کے لیے کام کریں. تو میں اس وقت بھی, میں نے آپ کو بتایا میں سابقہ چیئرمین رہا ہوں, تو جب میں چیئرمین تھا تب بھی ہم نے پانی پہ بہت کام کیا, ہم نے سیوریج پہ بہت کام کیا, اپنے لیاری میں بہت سارے مسائل پہ ہم نے کام کیا. اور آج اللہ کا شکر ہے, اگر لیاری میں ہم جہاں بھی جاتے ہیں لوگ عزت سے ہمیں دیکھتے ہیں. میرا نام ابیب حسن نہیں ہے, میرا نام سر ابیب ہے, ابیب سر بولتے ہیں, سارے لوگ مجھے عزت دیتے ہیں, اور یہ میرے لیے بہت زیادہ ہے. تو لیکن پارٹی میں پہلے وائس پریزیڈنٹ تھا کراچی کا 4 سال, لیکن اس وقت تو پارٹی میں کوئی ایسی سچویشن نہیں میری. میں ایک عام سا کارکن ہوں, اور اسی عام سے کارکن کی حیثیت سے میں کام کر رہا ہوں. تو ویسے آپ نے تعلیم پہ اتنا کام کیا, تو فلم انسٹیٹیوشن اکیڈمی پہ بھی یہاں لیاری میں کام کر لیں, کیونکہ مجھے لگتا ہے بچوں میں اس حوالے سے بھی بہت پوٹینشیل تو ہوگی جو فلم کی طرف آنا چاہ رہے ہیں, کام کرنا چاہ رہے ہیں, کیونکہ یہ تو فلم میکنگ تو تب تک ہی آپ لگے رہیں گے جب تک آپ ہیں. تو میں سمجھتی ہوں کہ آپ کے پاس جو اللہ تعالیٰ نے چیز عطا کی ہے, اور آپ جس پہ کام کرنا چاہ رہے ہیں, تو دیگر لوگوں کو بھی, دیگر بچوں کو بھی اس کے ساتھ نہیں, اس پہ بہت اچھا کام ہوا.
ہماری یونیورسٹی میں ابھی باقاعدہ ایک شعبہ کھولا ہے نا، یہ جو ماس کمیونیکیشن کے صورت میں فلم اس کی صورت میں ایک باقاعدہ بھی اس کا پہلا بیچ چل رہا ہے، تو اس کا بھی آغاز ہو گیا ہے. ہمارے بچے اب اپنے یونیورسٹی میں خود فلمیں بنا رہے ہیں، خود اس کی ڈیزائننگ کر رہے ہیں، کہانیاں لکھ رہے ہیں، اور ان میں بہت ٹیلنٹ ہے. لیکن اب یہ باقاعدہ ہو گیا، اب یونیورسٹی میں ایک سیکشن باقاعدہ. میں اسی لیے کہہ رہا تھا کہ میں بہت مشکور ہوں، کیونکہ یونیورسٹی وہ ادارہ ہے جہاں سے ہر طرح کی چیزیں آپ کو نکل سکتی ہیں، اور وہ مستقل چیز ہے. تو یہ پرائیویٹ بھی نہیں ہے میرے جیسا آ جائے تو کل صبح غائب ہو جائے گا. یونیورسٹی ایک ادارہ ہے اور وہاں اس کا آغاز ہو گیا ہے. تو یہ میرے لیے بہت، اور اس کے لیے ہم لوگوں نے بہت کوشش بھی کی تھی. اور وہ عادل جس کا میں نے آپ کو بتایا تھا، جو ہمارا ڈائریکٹر تھا، وہ بھی اس وقت وہاں پہ پڑھا رہا ہے. تو وہی بچوں کو فلم میکنگ اور یہ پڑھاتا ہے. تو یہ باقاعدہ ایک نہیں ہو تو گیا. فلم میکنگ میں تو اپنی فلموں کو بھی تو پڑھائیں بچوں کو دیکھیں، کیونکہ یہ تو میرے خیال سے یہی بلوچی فلمیں جو آپ نے بنائی ہیں، ادروائز تو اور ہے ہی نہیں. تو ڈونٹ یو تھنک کہ یہ اس لیول پہ ان بچوں کو ایک موٹیویٹ بھی کرے گا کہ اپنی کلچر کو، اپنی لینگویج کو آپ پروموٹ کریں. اور اگر آپ جیسے لوگ اتنا بڑا رسک لے کے اتنی ساری چیزوں کو، بزنس کو بھی سائڈ پہ رکھتے ہوئے اس وجہ سے کر رہے ہیں کہ آپ کا کلچر پروموٹ ہو، تو ان کو بھی ایک انسپریشن ملے گی. کیا کہیں گے آپ؟ ہم بالکل ہونی چاہیے. عادل کو وہاں بھیجنے کا بھی مقصد یہی تھا. عادل خود یونیورسٹی سے پڑھ کے نکلا ہے، ٹھیک ہے نا. تو وہ بہت اچھا سمجھدار بچہ ہے اور بالکل اس قابل بھی ہے. تو وہ اس کو فرسٹ ٹائم انہوں نے بلایا بھی اسی طرح سے تھا کہ اپنی فلم آپ لے کے آؤ اور اپنے بچوں کے سامنے رکھو اور ان کو بتاؤ. تو ظاہر ہے جس کا تعلق ہمارے پہلے بلوچی فلم کے ساتھ ہی ہے، ہمارے اس میڈیا کے ساتھ ہے، اور وہ میرے ساتھ کام بھی کر رہا ہے، تو اس کو ہی ہم نے آگے رکھا ہے ایز ٹیچر، ایز استاد. وہ جاتا ہے وہاں لیکچر دینے. تو یہ میرے لیے خود ایک باعث اطمینان کی بات ہے کہ ایک اچھا آدمی جس کو اس پورے چیز کی سمجھ بوجھ ہے، وہ خود باقاعدہ رائٹر بھی ہے اور ایڈیٹر بھی ہے اور ڈائریکٹر بھی ہے، کیمرہ بھی وہ سنبھالتا ہے. تو ایک ایسا آدمی جو اس پورے نیچ کو جانتا ہے وہ وہاں پر موجود ہے. اچھا مجھے یہ بتائیں، کیونکہ اب ڈیفینیٹلی آپ کو فیڈ بیک تو آتا ہوگا فلم جب ریلیز ہوتی ہے اب دنیا بھر میں. آپ نے بتایا کہ دنیا بھر میں جہاں جہاں بلوچ بستے ہیں، رہتے ہیں، ان کا بڑا شوق ہے، انٹرسٹ ہے ان چیزوں میں. وہ کہتے کہ نہیں، ہماری زبان کو آپ جو ہے پروموٹ کریں، ایسی فلمیں دیں. وہ دیکھنا بھی چاہتے ہیں اور ان کو شوق بھی بہت ہے، کیونکہ وہ صرف یہ نہیں اپنے بچوں کے لیے بھی چاہتے ہیں جو باہر رہتے ہیں. تو آپ مجھے یہ بتائیں کہ یہ ساری فلمیں جو وقتاً وقتاً آتی رہی ہیں، تو کیسا رسپانس ملتا رہا ہے آپ کو؟ دنیا بھر سے آپ کے فینس بھی ہوں گے جو آپ سے محبت بھی کرتے ہوں گے، اور ڈیفینیٹلی کہیں سے تنقید کی بھی ہوئی ہوگی کہ نہیں، اس میں یہ چیزیں اس کو بہتر کیا جا سکتا ہے. تو فیڈ بیک اوور آل کیسا رہا؟ نہیں، فیڈ بیک بہت اچھا رہا ہے. اس میں خاص طور پر میں آپ سے کہوں گا کہ ہماری جو ہمارے جو ایک نسل اس وقت یورپ میں یا آسٹریلیا میں یا امریکہ میں ہے یا عرب امارات میں، جہاں بھی مسقط وغیرہ میں ہے، بلوچ جتنے لوگ ہیں وہ خاص طور پر مجھے اس کے لیے ابھارتے ہیں کہ جی آپ جتنے کارٹونز ہیں، جتنی مزاحیہ چیزیں ہیں، ان کو آپ بلوچی میں ڈب کریں. کیونکہ ہمارا ایک بالکل الگ انداز ہے. اگر آپ کو میں وہ دکھاؤں تو آپ کو خود پریشان رہ جائیں گے. ہمارے پاس میمکری آرٹسٹ ہیں اور اس میں لپسنگ کا کمال ہمارے، یعنی آپ کو نظر آئے گا واقعی کسی نے اس میں کمال سے کام کیا ہے. پھر جو ہم نے ڈبنگ کی ہیں جتنے، اس میں ہم نے ٹرانسلیشن کا سہارا نہیں لیا. ہم نے اس کہانی کو یہیں پہ لوکل کہانی کا درجہ دیا، نام بھی لوکل، مقامی، ساری چیزیں رکھی. تو اس سے یہ ہوا کہ وہاں کے ہمارے جو لوگ تھے انہوں نے اس کو بہت سراہا. وہ آج بھی ہم سے ڈیمانڈ کرتے ہیں. سی ڈی کے زمانے میں تو تھا، اب تو نہیں ہو سکتا، بہت مشکل ہے. اب اگر میں یوٹیوب کے چینل پہ لگا دوں گا ڈبنگ تو اس پہ تو کاپی رائٹس لگ جائے گی. تو میں امید کرتا ہوں کہ کوئی ایسا انتظام گورنمنٹ کرے یا کوئی اور ادارہ ہمارے ساتھ کرے کہ ہم اپنے بلوچی زبان میں ڈب کر کے فلمیں ساری دنیا میں بھیجیں تاکہ تو ہماری کیا زبان. اچھا نہیں کہ آج اس شو کے توسط سے آپ جو ہے حکومت پاکستان، گورنمنٹ آف بلوچستان سے آپ اپنی دل کی بات کہیں اور بولیں کہ بھائی نہیں، ہم سب چاہتے ہیں کہ ہماری ڈیفینیٹلی ساری لینگویجز ہماری ہیں، اور کوئی بھی لینگویج گرو کرتی ہے یا انٹرنیشنلی پہچانی جاتی ہے تو ہمیں خوشی ہوگی کہ دیکھیے ہمارے بلوچ بھائی یہاں پہ بھی ہیں، لینگویج بھی ہے، تو ہمیں خوشی ہوتی ہے. تو کیا میسج دیں گے آپ؟ میسج دوں گا اپنی گورنمنٹ کو، میں خاص طور پر بلاول صاحب کو، کیونکہ وہ ہمارے چیئرمین بھی ہیں اور خود بیسکلی بلوچ بھی ہیں، اور زرداری صاحب کو، اور پھر حکومت پاکستان کو، اور پھر حکومت بلوچستان کو. میں ان سب سے ریکویسٹ کرتا ہوں کہ دیکھیں
یہ پاکستان کے بہت بڑے صوبے کی زبان ہے اور اس کے بولنے والے پنجاب میں بھی بہت زیادہ ہیں. اس طرح سے آپ کو کے پی کے میں بھی نظر آئیں گے اور کراچی تو بلوچوں کا سب سے بڑا شہر ہے, اس طرح سے کہ سب سے زیادہ شہر بلوچ یہاں بستے ہیں اس حوالے سے. اور پھر پوری دنیا میں اس زبان کے ماننے والے بولنے والے سب موجود ہیں. تو میں ان سے گزارش کروں گا کہ اس کو پروموٹ کرنے کے لیے ہم جیسے لوگوں کو سپورٹ کریں, میڈیا کو سپورٹ کریں, بلوچی میڈیا کو سپورٹ کریں. ہمیں ظاہر ہے ہمارے پاس بہت ساری چیزیں ہیں لیکن سرمایہ کا فقدان ہے. اگر ہمیں اس سلسلے میں کوئی فائنینس کا کوئی طریقہ کار ہو جاتا ہے, گورنمنٹ ہمیں سپورٹ کرتی ہے, تو انشاءاللہ ہم ان کو ایسی چیزیں دیں گے جس سے پاکستان کی پہچان پوری دنیا میں ہو جائے گی. یہ ایک زبان ہے جو پوری دنیا میں لوگ رہتے ہیں, سنتے ہیں, بولتے ہیں. تو میں ان سے کہوں گا کہ یہ پاکستان کی ایک بہت بڑی زبان ہے, بلوچی زبان. تو میں حکومت پاکستان, حکومت سندھ, بلوچستان سب سے اپیل کرتا ہوں کہ وہ آئیں, ہماری مدد کریں تاکہ ہم اس زبان کو پروموٹ کر سکیں. بہت شکریہ, ہم سب آپ کے ساتھ ہیں اور میں یہی میسیج اپنے ناظرین کو بھی آگے اپنے ایکسٹرا میں بھی دیتی ہوں. بہت شکریہ آپ کے وقت کے لیے اور وی وش یو گڈ لک کہ آپ اسی طرح سے فلمیں بناتے رہیں. تھینک یو جی ناظرین, یہ تھے مائی ریئل پاکستانی حبیب صاحب. آپ نے ان کی گفتگو سنی اور ڈیفینیٹلی اتنی اچھی جب فلمیں بنتی ہیں تو آپ لوگوں کو بھی چاہیے کہ آپ جائیں, سینما میں جائیں, دیکھیں اور فیڈ بیک بھی دیں, کیونکہ ہماری ہمیشہ یہی کہتے ہیں کہ کام وہ اچھا ہوتا ہے جس میں ہم اپنے کلچر کو, اپنی لینگویج کو, اپنے ملک کی چیزوں کو پروموٹ کریں. میڈ ان پاکستان والی بات آ جاتی ہے. تو کیسے ہوگا جب ہم سب مل کے آگے بڑھیں گے, ساتھ دیں گے, کوئی اچھا کام ہو رہا ہوگا اسے پروموٹ کریں گے, سپورٹ کریں گے. کیا ہے اس سے کیا چلا جائے گا ساری چھوٹی چھوٹی چیزیں کرنے سے؟ اس سے یہ تو ہوگا کہ ہم اپنی تو کچھ نہ کچھ کنٹریبیوٹ ہم بھی کر لیں گے, تو اچھا نہیں ہے. تو مل کے سب لوگ کام کریں اور کوئی اچھا کام کرتا اسے اپریشیٹ کریں. اپنا بہت خیال رکھیں. مجھے مونا خان کو اجازت دیجیے گا. پاکستان زندہ باد.